اچھا بھائی لکھیے بھائی. جی لکھیے بھائی. بحث ثانی علم منطق کی تعریف موضوع اور غرض و غایت کے بیان میں. علم منطق کی تعریف موضوع اور غرض و غایت کے بیان میں. علم منطق کی تعریف. علم منطق کی تعریف المنطق هو علم المنطق هو علم المنطق هو علم بقوانین بقوانین بھئی یہ نون پر زبر ہے زبر. المنطق هو علم بقوانین تعصم تا دو نقطوں والی ہے عین صاد میم تعصم تعصم. المنطق هو علم بقوانین تعصم مراعاتها مراعاتها الذهن الذهن ذال ہا نون الذهن عن الخطأ عن عن الخطأ الخطأ طا کے ساتھ ہے بھائی طا الخطأ الخطأ کیسے لکھا الف لام خا پا الف اور الف کے اوپر حمزہ لکھنی ہے الف سے آگے حمزہ نہیں لکھنی خطائی یہ تو حمزہ الف کے بعد چلی گئی میں نے الف کے خطائی نہیں کہا میں نے کیا کہا خطائی جی تو هو علم بقوانین تعصم مراعاتها الذهن عن الخطأ في الفكر في الفكر الفكر فا کا چھوٹا اور را لکھ لی تعریف پہ پھر سن لیں. المنطق هو علم بقوانين تعصم مراعاتها الذهن عن الخطأ في الفكر يعني علم منطق يعني علم منطق ایسے قوانین کے جاننے کا نام ہے ایسے قوانین کے جاننے کا نام ہے کہ جن کی رعایت رکھی جائے کہ جن کی رعایت رکھی جائے یعنی جن کا یعنی ان کا لحاظ رکھا جائے یعنی ان کا لحاظ رکھا جائے تو یہ نظر و فکر میں تو یہ نظر و فکر میں ذہن کو غلطی سے بچاتے ہیں ذہن کو غلطی سے بچاتے ہیں. بات سمجھ میں آ گئی بھائی کہ منطق یہ کچھ قوانین کا نام ہے ایسے قوانین جن کا اگر آپ خیال رکھیں تعصم عاصم عاصم کا معنی بچانا مراعات رعایت بھائی خیال لحاظ کہ ان کا خیال رکھنا یا ان کا لحاظ رکھنا یہ بچاتا ہے الذہن کس کو ذہن کو عن الخطأ غلطی سے فی الفکر کس میں فکر نظر و فکر یاد رکھیے نظر وا کے ساتھ وا نون وا را
اور فکر دونوں کا ایک معنی ہے. اور نظر و فکر آگے تعریف آ جائے گی انشاءاللہ، مفصل بحث آ جائے گی کہ معلوم تصورات، معلوم چیزوں کو ملا کر مجهول چیز تک پہنچنا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ نظر اور فکر. یہ انشاءاللہ آگے تعریف آ جائے گی. بس اتنا یاد رکھیں کہ جو منطق ہے نا، منطق یہ نظر و فکر میں غلطی سے ہماری حفاظت کرتا ہے. حاصل معنی سمجھ میں آ گیا؟ منطق کیا ہے؟ ایسے قوانین کا نام ہے کہ جو نظر و فکر میں غلطی سے ہماری حفاظت کرتے ہیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ آگے بھائی، علم منطق کا موضوع، علم منطق کا موضوع، موضوع المنطق، موضوع المنطق المعلومات، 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 لمبی تا ہے آخر میں، المعلومات التصورية، صاد کے ساتھ ہے، تا دو نقطوں والی، صاد واو را یا اور بولتا، المعلومات التصورية والتصديقية، بولتا اس میں بھی آئے گی، تصدیقیہ صاد ہے، صاد تا دو نقطوں والی، صاد دال یا قاف دو نقطوں والا اور پھر یا اور بولتا، المعلومات التصورية والتصديقية من حيث، من حيث، حيث حا یا اور سا ہے، سا باتا سا، من حيث انها، انها موصلة، ميم واو صاد لام بولتا، ميم واو صاد لام بولتا، موصلة الى، الى المجهول، المجهول التصوري، تا اور صاد ہے اس میں، واو را اور یا ہے، یا یہاں پر بولتا نہیں ہے، التصوری والتصدیقی، والتصدیقی یعنی علم منطق کا موضوع وہ معلوم تصورات، وہ معلوم تصورات اور وہ معلوم تصدیقات ہیں وہ معلوم تصورات اور وہ معلوم تصدیقات ہیں اس حیثیت سے، اس حیثیت سے کہ وہ ہمیں مجهول تصورات، کہ وہ ہمیں مجهول تصورات اور مجهول تصدیقات تک پہنچا دیں، اور مجهول تصدیقات تک پہنچا دیں اس حیثیت سے کہ وہ ہمیں مجهول تصورات اور مجهول تصدیقات تک پہنچا دیں. علم منطق کا موضوع سمجھ میں آیا بھائی؟ معلوم تصورات اور معلوم تصدیقات ہیں اس حیثیت سے کہ وہ ہمیں کہاں تک پہنچا دیں؟ مجهول تصورات. بھائی معلوم تصورات تو اور بھی ہوں گے، معلوم تصدیقات اور بھی ہوں گی، لیکن سارے معلوم تصورات، سارے معلوم تصدیقات وہ منطق کا موضوع نہیں ہے، صرف وہ موضوع ہیں جو ہمیں کہاں تک پہنچائیں؟ مجهول تصورات. ہاں جو معلوم تصورات اور معلوم تصدیقات
وہ ہمیں کہاں تک پہنچانے والے ہیں؟ مجهول تصورات اور تصدیقات تک. وہ ہیں علم منطق کا موضوع. اسی لیے کیا کہا؟ تعریف کیا کہ موضوع کیا ذکر کیا؟ معلوم تصورات اور معلوم تصدیقات اس حیثیت سے کہ ہمیں کہاں تک پہنچا دیں؟ مجهول تصورات اور مجهول تصدیقات تک. صحیح جی. آگے لکھئے بھائی, علم منطق کی غرض و غایت. غرض و غایت, غین راز واد, اور آگے و غایت, غین الف یا اور تا. علم منطق کی غرض و غایت اور مقصد, اور مقصد. غرض المنطقی, غرض المنطقی, صیانت الذہنی. صیانت صاد کے ساتھ ہے اور گولتا ہے, گولتا, صاد یا الف نون اور گولتا. صان یصون صونا وصیانتا صاد کے ساتھ. سمجھ میں آیا؟ یہ اجوق ہے. صان یصون صون, تو صونن بھی اس کا مصدر آتا ہے, صیانت بھی اس کا مصدر آتا ہے, بچانا, حفاظت کرنا. تو غرض المنطقی صیانت الذہنی, الذہن الف لام کے ساتھ ہے, صیانت الذہنی, عن الخطأ, عن الخطأ فی الفکر, فی الفکر. لکھ لیا بھائی؟ غرض المنطق صیانت الذہن عن الخطأ فی الفکر, یعنی علم منطق کا مقصد, یعنی علم منطق کا مقصد نظر و فکر میں, نظر و فکر میں ذہن کو غلطی سے بچانا ہے, ذہن کو غلطی سے بچانا ہے. بات سمجھ میں آ گئے بھائی؟ نظر و فکر میں نے پہلے بھی ذکر کیا, دونوں کا ایک معنی ہے, چاہے نظر بول لیں چاہے فکر, چاہے دونوں لفظ استعمال کر لیں, نظر و فکر کا ایک معنی ہے. نظر و فکر کا کیا معنی؟ معلوم چیزوں کے ذریعے کہاں تک پہنچنا؟ مجهول چیز تک پہنچنا. یہ کیا ہے؟ نظر اور فکر بھائی. باقی تفصیل بھی آ جائے گی. تو یہ ہوئی بھائی علم منطق کی تعریف, موضوع اور غرض و غایت. غرض و غایت علم منطق کی تعریف کیا ہوئی؟ کہ وہ ایسے قوانین کا نام ہے جو نظر و فکر میں انسان کو ذہنی غلطی سے بچاتے ہیں. ان قوانین کا لحاظ رکھو گے, ان کا خیال رکھو گے تو وہ آپ کو, آپ کی حفاظت کریں گے غلطی. اور غرض کیا ہے؟ معلوم کہ ذہن کو غلطی سے بچانا. اور موضوع کیا ہے؟ معلوم تصورات اور معلوم تصدیقات اس حیثیت سے کہ وہ کہاں تک پہنچائیں؟ مجهول تصورات اور مجهول تصدیقات تک. چلیے بس, هذا هو المرام, والله اعلم بحقیقته. کلام